बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरकला टीवी न्यूज़ चैनल। आज की गुफ्तगू में जो हमारा मौजू है वो गुज़श्ता हफ्ते हुकूमत जो आइनी तरमीम करना चाह रही थी उस हवाले से थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे कि 3 दिन तक नाज़रीन आनियाँ जानियाँ और फिर जानियाँ और फिर आनियाँ। अच्छा, आप कहेंगे कि जी आनियाँ जानियाँ तो हो गई, ये जानियाँ और आनियाँ कैसे हो गई? तो आपको याद है कि 2 दफ़ा तहरीक इंसाफ का वफ़द जो है वो गया था, तो आगे हुकूमती वक्त मौलाना के पास बैठा रहा था क्योंकि मेन फोकस जो था वो मौलाना की ज़ात थी। तो तहरीक इंसाफ का वक्त जो है वो वापस आ गया। तो मैं गलत तो नहीं कह रहा कि आनियाँ जानियाँ और फिर जानियाँ और फिर आनियाँ, ठीक है, लेकिन 3 दिन के इस जो आनियाँ जानियाँ थी और जानियाँ और फिर आनियाँ थी उनका रिज़ल्ट कुछ नहीं निकला और हुकूमत के हिस्से में सिवाय शर्मसारी के और कुछ नहीं आया। इसलिए कि हुकूमत ने जिस कदर शोर डाला हुआ था ना कि जनाब हो गई हमारे पास बंदे पूरे हैं ये वो, तो उस हवाले से वो तरमीम हो जानी चाहिए थी कि जिस तरह हुकूमत कह रही थी कि जनाब हमारे पास हर चीज़ पूरी है, बंदे पूरे हैं, नंबर पूरे हैं। लेकिन ज़ाहिर है जब वो नहीं हुई तो फिर शर्मसारी का सामना भी हुकूमत को करना पड़ा। लेकिन बात यह है कि कुछ लोग उससे पहले भी और उसके बाद भी ये कह रहे हैं कि जनाब ये जो आइनी तरमीम का पैकेज हुकूमत लेकर आई थी ये बहुत ही जनाब गलत है और वो इस हवाले से हुकूमत के पीछे जिसे कहते हैं ना लठ लेके पड़ गए हैं, इस तरीके से कि हुकूमत कोई आइनी तरमीम नहीं कर रही थी बल्कि कोई बहुत बड़ा जिसे कहते हैं जुर्म कर रही थी। हालांकि ये जो आइनी तरमीम है इसमें सबसे ज़्यादा एतराज़ जो हो रहा था ना हिज़्ब इख्तिलाफ की तरफ से जो ख़ास तौर पर वो यही था कि जनाब काजी साहब की जो एक्सटेंशन है, जो मुद्दत मुलाजमत है उनके अंदर जो एक्सटेंशन है वो सबसे ज़्यादा उसके ऊपर शोर था। ओके ठीक है, अच्छा, लेकिन सोचने की बात ये है कि अगर ये मान लिया जाए कि काजी साहब की जो एक्सटेंशन है वो गलत थी, चलें मान लें, तो जनाब फिर तहरीक इंसाफ के दौर के अंदर काजी साहब के ख़िलाफ़ जो रेफरेंस भेजा गया वो क्या था, क्या वो इससे भी ज़्यादा गलत नहीं था? यानी ये तो मुद्दत मुलाजमत में आप इजाफा, ठीक है, एक मुद्दत बढ़ा रहे हैं, ओके गलत हो गया, लेकिन एक बंदे की जो हक है कि वो मुद्दत मुलाजमत अपनी पूरी करे, आप उससे वो छीन के गलत इल्ज़ाम उसके ऊपर लगा के गलत रेफरेंस आप भेज रहे हैं। मैं नहीं कह रहा, ये बाद में इमरान खान साहब ने खुद एडमिट किया था कि उनके खिलाफ रेफरेंस जो है वो गलत भेजा था, तो क्या वो गलत नहीं था? अच्छा, इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जज थे शौकत सिद्दीकी साहब उनको निकाला गया, तो क्या ये बात गलत नहीं थी? यानी आप ये देखें कि वो गलत नहीं था, वो सब कुछ भूल गए। लेकिन आज अगर एक गवर्नमेंट आइनी अमेंडमेंट करना चाह रही है, काजी साहब के खिलाफ जो रेफरेंस भेजा वो आइनी अमेंडमेंट नहीं थी, शौकत सिद्दीकी साहब को जो निकाला गया वो को आइनी अमेंडमेंट नहीं थी, ना उसको आइन का तहफ़्फ़ुज़ हासिल था बल्कि वो एक हुकूमती इक़दाम था, ठीक है, तो वो सही था। लेकिन अगर हुकूमत आइनी तरमीम करती है तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स करती है तो वो गलत है। अच्छा ठीक है जी, ओके, अच्छा गलत क्या है आप जरा देखें कि उन अमेंडमेंट्स के अंदर क्या चीज़ है। एक बड़ी मेजर अमेंडमेंट जो थी वो ये थी कि कॉन्स्टिट्यूशनल जो था कोर्ट यानी एक अलहदा आइनी अदालत जो है ना सुप्रीम कोर्ट से हट के वो कायम की जाए। अच्छा, उसके अंदर जो गवर्नमेंट का जो मतम नज़र था वो ये था कि चूँकि जनाब सुप्रीम कोर्ट के अंदर मुकदमा की तादाद बहुत ज़्यादा है, हज़ारों के अंदर है, कुछ 55-60 के करीब, तो जब एक आइनी मुकदमा लगता है तो सारे जो केसेस हैं वो रुक जाते हैं, लिहाजा अलहदा कोर्ट बनी जाए ताकि सुप्रीम कोर्ट से ये जो बोझ है ये कम हो जाए। ठीक है, ये सारा है, लेकिन सबको पता है कि गवर्नमेंट जो है ये किस लिए बना रही है, ओके, लेकिन ये आइनी अमेंडमेंट जो है वक्त की अभी ज़रूरत होगी, गवर्नमेंट को भी इसकी अभी ज़रूरत होगी। लेकिन ये 2006 के अंदर मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो और मियां नवाज शरीफ के दरमियान जो मिसाक़ जमहूरियत हुआ था उसके अंदर ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का लिखा हुआ है और ये बनानी थी। और 18वीं तरमीम के वक्त भी आसिफ अली जरदारी साहब ने मियाँ साहब से कहा था कि जनाब ये शामिल करें, लेकिन ज़ाहिर है उस वक्त मियाँ साहब की जो थी वो हवाएं अलग थी। उस वक्त उनकी इफ्तिखार चौधरी साहब के साथ जो गिटपिट हो रही थी, वो जो प्यार मोहब्बत की पींगे थी वो नहीं माने, तो ये 18वीं तरमीम के अंदर भी शामिल थी, ये मिसाक़ जमहूरियत के अंदर भी शामिल थी, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट जो बनेगी सुप्रीम कोर्ट से हट के, तो ये कोई नहीं जो है ना ये तरमीम नहीं है। अच्छा, उसके बाद दूसरी कि जजेस के तकर्रर का अख्तियार, जजेस के तकर्रर का अख्तियार भी 18वीं तरमीम के अंदर जो था वो जरदारी साहब ने कहा था उस वक्त भी कि मियाँ साहब
اپنی داڑھی دوسروں کے ہاتھ میں نہ دیں اور ججز کے تقرر کا اختیار پارلیمنٹ کے ہاتھ میں رہنے دیں۔ لیکن اس وقت بھی جس طرح میں نے عرض کیا نا کہ افتخار چودھری صاحب کے ساتھ چونکہ محبت کی پینگیں بڑی ہوئی تھی، تو میاں صاحب 3 دن تک جو ہے ناراض ہو کے گھر پہ بیٹھے رہے، اور پھر 19ویں ترمیم جو تھی وہ کرنی پڑی، جس کے اندر اختیار جو ہے ججز کو دینا پڑا۔ یعنی آج وہ جو میاں صاحب کے ہاتھوں کی لگائی ہوئی گریں ہیں نا، وہ دانتوں سے کھولنی پڑ رہی ہیں۔ تو یہ پوری دنیا کے اندر یہ کہیں نہیں ہے کہ اعلیٰ عدلیہ کے اندر ججز کی اپوائنٹمنٹ کا اختیار بھی ججز کے پاس ہو، اور جناب والا ججز کو ہٹانے کا اختیار بھی جو ہے سپریم جوڈیشل کونسل کی صورت کے اندر وہ بھی ججز کے پاس ہو۔ اس میں سے ایک تو آپ کو پارلیمنٹ کو دینا پڑے گا۔ تو اس کے اندر بھی یہ دوسری ترمیم ہو گئی۔ اچھا، ایک تیسری ترمیم کہ سپریم کورٹ کے جو پاور ہے کہ آئین کی تشریح کے حوالے سے، تو اس حوالے سے آپ ایک چیز دیکھ لیں، میں یہ نہیں کہتا گورنمنٹ صحیح کر رہی تھی یا غلط کر رہی تھی، لیکن افتخار چودھری کے دور میں جب صدر آصف علی زرداری صدر تھے، تو اس وقت صدر مملکت کو آئین کے آرٹیکل 242(2) کے تحت جو ہے وہ استثناء حاصل ہوتا ہے، امیونٹی ہوتی ہے کہ ان کے خلاف نہ کوئی مقدمہ جو پہلے درج ہے وہ چل سکتا ہے اور نہ کوئی نیا مقدمہ درج ہو سکتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود افتخار چودھری صاحب نے بار بار جو وزیر اعظم تھے اس وقت یوسف رضا گیلانی کو کہا جی آپ سوئز حکام کو اتھارٹی کو خط لکھیں۔ یوسف رضا گیلانی نے نہیں لکھا، ملتان کے سید زادے نے بالکل آئین کے مطابق عمل کیا، کیونکہ آئین جو ہے وہ صدر مملکت کو استثناء دیتا ہے، تو انہوں نے کہا جی میں تو خط نہیں لکھوں گا۔ اگر وہ خط لکھ دیتے تو وہ آئین کے خلاف کرتے ہیں، لیکن افسوس یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تھے وہ غیر آئینی انکانسٹیٹیوشنل جو تھے آرڈر دے رہے تھے، اور اسی کی پاداش کے اندر اس آرڈر کو نہ ماننے کی وجہ سے یوسف رضا گیلانی صاحب کو 5 سال نااہل قرار دے کے پہلی دفعہ فرسٹ ٹائم ان دی ہسٹری آف پاکستان کسی وزیر اعظم کو پارلیمنٹ اور الیکشن کمیشن سے بالا اعلیٰ عدلیہ کے ذریعے نااہل قرار دے کر جو تھا وہ گھر بھیجا گیا۔ تو اب اگر جس طرح میں نے کہا کہ ججز کے جو اپوائنٹمنٹ ہے اس کا اختیار اگر آپ دے دیتے ہیں پارلیمنٹ کو، تو یہ ایک بیلنس آف پاور بھی جو ہے یہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اچھا، ایک اور ترمیم جس کے اندر یہ تھا کہ ہائی کورٹ کے ججز جو ہیں ان کو ایک صوبے سے دوسرے صوبے میں ٹرانسفر کیا جا سکتا ہے، تو یہ بھٹو صاحب کے دور میں بھی 70s کے اندر بھی یہ امینڈمنٹ یہ شک جو تھی، یہ آرٹیکل جو تھا آئین کے اندر موجود تھا، لیکن اگر اس کے اوپر کسی کو اعتراض تھا، ظاہر ہے اس کے اوپر بات چیت ہو سکتی تھی، حزب اختلاف جو تھی، اپوزیشن جو تھی، مولانا صاحب جو تھے وہ اپنا نقطہ نظر اس کے اوپر پیش کر سکتے تھے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اور سیکنڈ یہ تھا کہ 62 اور 63 کی تشریح کے حوالے سے، ایک تو میں نے آپ کو کہا نا کہ افتخار چودھری صاحب نے جو آئین کے آرٹیکل 248(2) کے ہوتے ہوئے بھی کہا کہ خط لکھو۔ سیکنڈ، ابھی گزشتہ سال عمر عطا بندیال صاحب کے کورٹ نے 62 آئین کے آرٹیکل 62 اور 63 کی جو تشریح کی تھی، تو اس کے اوپر سبھی یہ متفق ہیں، سبھی تقریباً، شاید میرے خیال تحریک انصاف والے بھی چپ رہتے ہیں کہ وہ ایک تشریح کے نام کے اوپر نیا آئین جو تھا وہ لکھ دیا گیا تھا، اور اس کی جو ریویو پٹیشن ہے اس کا ابھی تک فیصلہ سپریم کورٹ کی جانب سے نہیں ہوا۔ تو اس حوالے سے بھی اگر کوئی امینڈمنٹ ایسی آتی ہے کہ جس کے اندر معاملات کو اس طریقے سے کلیئر کیا جائے کہ جو وہ آئین کے اندر واضح شکیں ہیں، واضح آرٹیکلز ہیں، ان کی تشریح کس طریقے سے کرنی ہے، تو میرے خیال میں یہ مزید جو تھی وہ بہتری ہو سکتی تھی۔ اچھا، اس کے علاوہ ایک اور انتہائی اہم امینڈمنٹ جس کے اوپر میرا نہیں خیال کہ کسی بھی فریق کو اعتراض ہوتا، وہ بلوچستان اسمبلی کی جو صوبائی اسمبلی کی نشستیں ہیں ان کے اندر اضافہ تھا۔ تو یہ ایک چھوٹا صوبہ جو ہے جو احساس محرومی کا شکار ہے، جہاں پہ آلریڈی مقصد دہشت گردی لسانی اور صوبائی دہشت گردی ہو رہی ہے، تو وہاں اگر یہ سیٹیں بڑھا دی جاتی تو میرا خیال ہے کہ وہاں کے عوام کے لیے یہ ایک اچھا میسج جو ہے وہ وفاق کی طرف سے جو ہے وہ جاتا۔ اچھا، اب اس میں بات یہ آ جاتی ہے کہ جو بھی گورنمنٹ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کرے گی، وہ ظاہر ہے کہ وہ امینڈمنٹس جو ہے وہ ٹھیک ہے، ہر چیز ملک اور قوم کے مفاد کے نام پر ہوتی ہے، ان دی انٹرسٹ آف نیشن اینڈ کنٹری، لیکن بات یہ ہے کہ وہ حزب اختلاف کے مفادات کو سامنے رکھتے ہوئے تو نہیں ہوتی۔ گورنمنٹ سب سے پہلے اپنے مفادات کو، اپنے انٹرسٹ کو دیکھتی ہے، اس کے بعد وہ امینڈمنٹس کا جو ڈرافٹ ہے وہ تیار کرتی ہے، لیکن اس کے بعد اپوزیشن جو ہے، جس طرح مولانا صاحب کے پاس گئے، تحریک انصاف والے ہیں یا اختر مینگل صاحب ہیں، تو انہیں اپنا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ بیان کرنا چاہیے۔ اس کے بعد کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد کے اوپر گورنمنٹ کی جو امینڈمنٹس ہیں ان کے اندر کچھ تبدیلی آتی ہے، یا وہ اس کو واپس لے لیتی ہیں، اور کچھ امینڈمنٹس جو ہیں وہ اپوزیشن کی شامل کرتی ہیں۔ تو اس طریقے سے
اختلاف جو ایک قابل قبول ڈرافٹ ہے امینڈمنٹ کا وہ تیار ہو جاتا ہے. لیکن یہاں چونکہ اپوزیشن جو ہے بھائی جان حزب اختلاف جو ہے وہ تحریک انصاف ہے, تو بھول جائیں کہ آپ کسی جگہ پہ آپ کو اتفاق رائے نظر آئے. اب بھی بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں, لیکن دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ امینڈمنٹس کا جو اونٹ ہے, ترامیم کا جو اونٹ ہے, یہ کس کروٹ بیٹھتا ہے. یہ آنے والے چند دنوں کے اندر جو ہے میرے خیال میں یہ مڈ آف اکتوبر سے پہلے یہ واضح ہو جائے گا. اور اس کے علاوہ بھی بہت ساری تبدیلیاں جو ہیں وہ سیاست کے اندر آ سکتی ہیں. وہ چیز جو گورنمنٹ امینڈمنٹ سے حاصل کرنا چاہتی ہے وہ کسی اور طریقے سے بھی حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہے اور کر سکتی ہے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ پاکستان کی سیاست کا جو اونٹ ہے وہ کس کروٹ بیٹھتا ہے. آج تک کے لیے اتنا ہی. اگر ہمارا ویلاگ اچھا لگے تو لائک کر دیں اور دوستوں تک شیئر کر دیں, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز جو ہیں وہ بر وقت آپ تک پہنچ سکیں. نیکسٹ ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.